ناظرین بلٹن جو سلسلو جاری ہے اواں کے افسوسناک خبر ڈیندا ہلوں تو ملیر میں چاورن سا بھریل بوریوں کرن سبب پورهيت دٻجي فوت تھی ویا ہے لگ چاورن جی گودام میں کرین ماں بوریوں کرن سبب 45 برہن جو محمد ملیر بورین هيٺان دٻجي فوت تھی ویا ہے اطلاع تے بن قاسم پولیس واقعے والے ہند پہنچی لاش کھڑائے جناح اسپتال منتقل کرے چھڑیو ہے ناظرین ایک بیرو بیہر اواں سائیں افسوسناک خبر شیئر کندا ہلاؤں تو چاورن سا بھریل بوریوں کرن سبب پورهيت دٻجي فوت تھی ویو ہے گھر لگ چاورن جی گودام میں کرن ماں بوریوں کرن سبب 45 ورہن جو محمد ملوک بورین هيٺان دٻجي فوت تھی ویو ہے اطلاع تے بن قاسم پولیس واقعے والے ہند پہنچی لاش کھڑائے جناح اسپتال منتقل کرے چھڑیو ہے